بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پاکستان اسلام کا گھر ہے۔ اولیاء اکرام نے پاکستان کو بنانے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کیا۔ پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کے لیے بیرون ملک سے بہت بڑی سازش کی گئی ہے، جس کی بنیاد پر ڈالر کا ریٹ بہت بڑھ چکا ہے۔ میری تمام پاکستانیوں سے، بالخصوص بابا حضور زہد الانبیاء حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر کے ماننے والوں سے گزارش ہے کہ جتنے بھی ان کے پاس ڈالر پڑے ہوئے ہیں، وہ مارکیٹ سے چینج کروا کے پاکستانی کرنسی میں تبدیل کریں، تاکہ پاکستان کو مزید مستحکم کر سکیں۔ اور ایک اور گزارش ہے کہ جتنی بھی غیر ملکی اشیاء ہیں، ان کا ہم بھرپور بائیکاٹ کریں اور پاکستانی اشیاء کو زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، تاکہ پاکستان کی معیشت مزید مستحکم ہو سکے۔